نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح أربعين نووي ہاں جی الحمدللہ آج ہم یہ مختصر سا احادیث کا ایک مجموعہ اربعین نووی کے نام سے جو ہے اس کو ہم شروع کر رہے ہیں اور اس کی میں بیسک سی آپ کو تعارف کرواتی جاؤں کہ اربعین سے مراد چالیس ہے ربع چار کو کہتے ہیں اربعین چالیس تو یہ چالیس احادیث کا مجموعہ ہے اور متفرق موضوعات پر کیونکہ بیسیکلی جب ہم بڑی احادیث کی کتابیں جیسے ہم بخاری پڑھتے ہیں مسلم پڑھتے ہیں تو اس میں بنیادی طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب ہم ایک کتاب شروع کرتے ہیں تو اس میں طویل احادیث اسی ٹاپک کے ساتھ ریلیٹڈ ہوتی ہیں مثلا اگر آپ کتاب الحج شروع کریں گے تو اس میں تقریباً 100 سے زیادہ احادیث کا مجموعہ ہے سو فور کوائٹ سم ٹائم ہم اسی ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں یہ کہ متفرق ٹاپکس ہوں گے اور ہر دفعہ کوئی ایک ڈفرینٹ ٹاپک کے اوپر بات ہوتی رہے گی اور شریعت کے مختلف موضوعات جو ہیں وہ اس سے ٹچ ہوتے رہیں گے تو یہ امام نووی نے ان احادیث کو مرتب کیا اور امام نووی کے نزدیک صحیح احادیث کے مجموعات میں سے جو احادیث ان کو بہت ہی امپورٹنٹ لگی شرعی احکامات کے حوالے سے وہ انہوں نے اس مجموعے میں جمع کی اور اربعین اور بھی موجود ہیں لیکن امام نووی کی اربعین جو ہے اس کی ایک خاص اہمیت ہے اور اکثر لوگ جو اربعین کا مطالعہ کرتے ہیں اس میں امام نووی ہی کا یہ مجموعہ جو ہے اس کو زیر مطالعہ رکھا جاتا ہے تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہر دفعہ ہر سیشن میں ہم ایک حدیث مکمل کریں گے لیکن بس اوقات کچھ احادیث جو ہیں وہ زیادہ وضاحت طلب ہوتی ہیں تو ہو سکتا ہے دو سیشنز میں ایک حدیث مکمل ہو حدیث نمبر ایک اخلاص نیت حضرت امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ حدیث میں روایت کرتے ہیں انما الاعمال بالنیات کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر انسان کے لیے اس کے عمل میں وہی کچھ ہے جس کی اس نے نیت کی بس جس کی ہجرت اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے تو واقعتاً اس کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ہجرت کا ثواب دیا جائے گا اور جس کی ہجرت حصول دنیا یا کسی عورت سے نکاح کی خاطر ہے تو اس کے حصے میں وہی کچھ آئے گا جس کی خاطر اس نے وطن چھوڑا بہت ہی ایک بنیادی اور بیسک سی حدیث ہے اور بہت اہمیت کی حامل ہے اور جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم قرآن کے حوالے سے یہ چیز ضروری دیکھ لیتے ہیں کہ یہ قرآن کی آیت جو ہے یہ کب نازل ہوئی اور اس کا شان نزول کیا تھا تو حدیث کے حوالے سے بھی اس کا شان نزول جاننا ضروری ہے کہ یہ حدیث جو ہے یا یہ جو واقعہ اس میں بیان کیا جا رہا ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب بیان کی تھی اور موقع بیان کا کیا تھا تاکہ اس پس منظر میں جب اس کو سمجھا جائے گا تو وہ عموماً اس کے احکامات زیادہ آسانی سے بھی سمجھ آتے ہیں اور زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ آتے ہیں تو یہ جو بنیادی ایک بہت سمپل سی اور چھوٹی اور مختصر سی حدیث ہے اس میں کچھ روایات میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لائے تو جو پہلا خطبہ آپ نے اس میں ارشاد فرمایا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کا آغاز اس حدیث کے ساتھ کیا کچھ روایات میں یہ آتا ہے اور پھر کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جن کا نام ام قیس بتایا جاتا ہے ہجرت قیس کے حوالے سے تذکرہ
آتا ہے کہ انہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی لیکن ان کی ہجرت کا مقصد اور غرض اور غایت کیا تھا کہ وہ ایک خاتون کے ساتھ نکاح کرنا چاہتے تھے اور ان کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سوال کے جواب میں جو ایک ہجرت خالصتاً دنیاوی اغراض و مقاصد اور دنیا کی ڈیزائر اور یہاں کی ٹیمپٹنگ اٹریکٹیو چیزوں کے پیچھے خوب و شہوات کے پیچھے جو ہجرت کی گئی تھی تو اس موقع پر آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی. اس حدیث کے حوالے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اتنی حدیث مبارکہ اتنی فضیلت والی حدیث ہے کہ بہت سے احادیث کے مجموعے میں آپ اگر غور کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کو پہلی حدیث کی شکل میں رکھا جاتا ہے. اور امام بخاری میں بھی اگر آپ صحیح بخاری میں بھی دیکھیں تو حالانکہ امام بخاری نے جو پہلا چیپٹر رکھا ہے جو پہلی کتاب رکھی ہے وہ کتاب بدء الوحی رکھی ہے کہ وحی کے سلسلے کا آغاز کیسا ہوا اور اس کتاب کے ساتھ اس حدیث کو کوئی مناسبت نہیں ہے, ورنہ ہمیشہ ہر کتاب میں اس ٹاپک کے ساتھ ریلیونٹ اور ریلیٹڈ احادیث ہوتی ہیں اور اس حدیث کو بدء الوحی کے ساتھ کوئی جو ہے وہ ریلیشن شپ نہیں ہے, لیکن پھر بھی امام بخاری نے اس کو سب سے پہلے رکھا ہے. اور اکثر محدثین جو ہیں وہ اپنی حدیث کی کتاب کا آغاز, اسی لیے امام نووی نے بھی پہلی حدیث جو ہے وہ یہی رکھی ہے. اور عبد الرحمن مہدی تو لکھتے ہیں کہ اگر میں بہت سی ابواب پر مشتمل کتابیں لکھتا تو میں ہر باب کے شروع پر اس حدیث کو لکھتے تھا. مطلب ہم تو دیکھ رہے ہیں نا, میں تو آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ہر کتاب کے شروع میں جو پہلی کتاب ہوتی ہے حدیث کی اس کے شروع میں اس کو لکھا ہوتا ہے, لیکن عبد الرحمن مہدی کہتے ہیں کہ میں اگر بہت سے چیپٹرز پر مشتمل حدیث لکھتا تو ہر چیپٹر کے شروع میں اس حدیث کو ڈال دیتا. تو بہت ایک اہمیت کی حامل حدیث ہے اور اس کے بارے میں مختلف آراء ہیں. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل اس کو ایک تہائی علم قرار دیتے ہیں, 1/3 اس کو قرار دیا دو آئمہ اکرام نے. اور امام شافعی کے نزدیک ایک اور رائے ہے کہ اس حدیث سے فقہ کے 70 باب جو ہیں ان کا آغاز ہوتا ہے, یعنی فرام ہیئر 70 ابواب جو ہیں وہ فقہ کے چیپٹر جو ہیں وہ اس حدیث سے نکلتے ہیں. اور کچھ کے نزدیک اس کو ایک تہائی اسلام 1/3 کہا گیا ہے, اور ابو داؤد کے نزدیک اسے نصف فقہ قرار دیا گیا, آدھی فقہ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ موجود ہے. اور بحیقی جو ہے اسے ایک تہائی دین کہتے ہیں, کسی نے آدھی فقہ کہا, کسی نے ایک تہائی دین کہا, کسی نے ایک تہائی اسلام کہا. تو یہ حدیث کی اہمیت ہے. اور اگر آپ دیکھیں نا تو اس کی اہمیت کے حوالے سے کہ انسان جب عمل کرتا ہے نا تو عمل کے جو ڈفرنٹ ایلیمنٹس اور کمپوننٹس ہوتے ہیں, سب سے پہلے عمل کا خیال دل میں آتا ہے, سوچ آتی ہے نا تو عمل کا پہلا متحرک دل ہے, پھر اس کے بعد زبان اور ہمارے جسم کے دوسرے اعضاء. تو ان تین کمپوننٹس اور متحرکات جو عمل کے ہیں ان میں سے پہلا اور سب سے امپورٹنٹ جو متحرک ہے وہ دل ہے اور اس کا تعلق نیت کے ساتھ ہے. تو اس لیے اس کو رکھا گیا اور اس کی بہت زیادہ امپورٹنٹ اسی لیے ہے کہ آپ اگر دیکھیں کو اس کو پہلے باب میں صرف اسی لیے رکھا گیا, اور بہت سے محدثین اس کی وجہ بتاتے ہیں کہ اس کو فارم سب سے پہلی حدیث اس لیے قرار دیا گیا کہ حدیث کا طالب علم جب حدیث پڑھنے لگے گا نا تو سب سے پہلے اس کو پڑھ کے کیا کر لے, اپنی نیت کو ٹھیک کر لے, کیونکہ حدیث کے چیپٹرز اور حدیث کی کتابیں اور ابواب پڑھنے کے بعد تو عمل کی طرف علم اور علم کے بعد عمل, لیکن علم اور عمل کا فائدہ صرف تبھی ہوگا جب کیا درست ہوگا, نیت اور اس کے پیچھے جو متحرک کاز ہے وہ درست ہوگی. تو اس لیے اس کو رائٹ ایٹ دا اسٹارٹ آف ابواب اسی لیے رکھا جاتا ہے کہ پورے کے پورے مطالعے سے پہلے وہ جو حدیث کا شاگرد ہے وہ اپنی نیت کو درست کر لے تاکہ اس کا عمل اللہ کے ہاں قبول ہو جائے. تو اگر آپ اس حدیث کا مطلب تھوڑا سا دیکھیں اور اس پر غور کریں تو سب سے پہلی بات اللہ سبحانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار, دار و مدار کا مطلب کیا ہے, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. دار و مدار کا مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ فرما رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اعمال کی قبولیت کا دار و مدار, اعمال کی قبولیت کی ڈپینڈنس اور اعمال کی قبولیت کا دار و مدار جو ہے وہ نیتوں پر ہے. قبولیت کا مطلب یہ نہیں اس عمل کے حوالے سے, عمل اس بات پر ڈپینڈنٹ ہے یہ کہ عمل نیکی کے اعمال نامے میں, آپ کو پتا ہے کہ عمل لکھے جاتے ہیں گناہوں کے دفتر میں بھی لکھے جاتے ہیں اور نیکیوں کے دفتر میں بھی لکھے جاتے ہیں, اب کس بات پر دار و مدار ہے کہ وہ عمل کہاں لکھا جائے گا,
وہ عمل نیکی کے رجسٹر میں لکھا جائے گا اس کا دار و مدار ہے یا وہ عمل علیین میں پہنچے گا یا سجین میں پہنچے گا اس کا دار و مدار کس بات پر ہے کہ اس کے پیچھے نیت کیا تھی سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ دار و مدار کا مطلب کیا ہے عمل کے لیے ڈیپینڈنس کس بات کے لیے ڈیپینڈنس اس بات کے لیے ڈیپینڈنس کہ وہ اعمال نامے کے کون سے رجسٹر میں لکھا جائے گا وہ عمل علیین میں پہنچے گا یا سجین میں پہنچایا جائے گا وہ عمل جو ہے وہ قیامت کے دن نیکیوں کے پلڑے میں ڈالا جائے گا وہ عمل قیامت کے دن نیکیوں کے پلڑے کو جھکانے اور نیکیوں کا وزن دینے کا ذریعہ بنے گا عمل جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کا ذریعہ بنے گا عمل کے یہ ساری ڈیپینڈنس اس بات پر ہے کہ نیت کیا ہے اس کی نیت کیا ہے سمجھ میں آئے دار و مدار کا مطلب اور نیت میں اخلاص عمل کا دار و مدار کس چیز پر ہے کہ نیت میں اخلاص ہو اخلاص کا مطلب کیا ہے اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ عمل خالصتاً بغیر کسی ملاوٹ کے بغیر کسی ملما سازی کے اور بغیر کسی امتزاج یا کسی اور نیت کے کس نیت سے کیا جائے مثلا مختلف نیتیں ہو سکتی ہیں جو لوگ کر سکتے ہیں اللہ کی اطاعت کی نیت سے اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی نیت سے اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے اللہ کی ناراضگی سے بچنے کی نیت سے اللہ کی سزا حساب اور اللہ کی پکڑ اور غضب سے بچنے اللہ کے جہنم سے نجات کی نیت سے یا اللہ کی جنت کے حصول کی نیت سے یہ ہے اخلاص کا مطلب کہ عمل خالصتاً ان نیتوں سے کیا جائے گا تو پھر اور آپ دیکھیں کہ مختلف لوگوں کی مختلف نیتیں ہوتی ہیں کچھ لوگ اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے کرتے ہیں اور کچھ اللہ کی ناراضگی کے بچنے مطلب کچھ لوگ پازیٹیولی ریئیکٹ کرتے ہیں اور کچھ نیگیٹیوٹی سے بچنے کے لیے کرتے ہیں تو یہ ساری نیتیں جو ہے نا یہ بنیادی طور پر ضروری ہیں اور مخلص جو ہے نا وہ یاد رکھیے گا مخلصانہ عمل وہ ہے کہ جو عمل کرنے والا عمل اپنے بچوں اپنے ازواج اپنے گھر والوں کو دکھانے کے لیے نہیں کرتا یا ان کو راضی کرنے کے لیے نہیں کرتا نہ ہی اپنی برادری کو خوش کرنے کے لیے کرتا ہے نہ ہی اپنے قرابت داروں کے سوال جواب سے بچنے کے لیے کرتا ہے نہ ہی اپنے معاشرے کے رسومات کو فالو کرنے کے لیے کرتا ہے بلکہ مخلصانہ عمل کون سا ہوتا ہے خلوص والا عمل اور مخلصانہ عمل وہ ہوتا ہے جو کرنے والا مخلوق کے لیے نہیں کس کے لیے کرتا ہے خالق کے لیے کرتا ہے دنیا کے مالکوں اور دنیا کے حاکموں اور محکوموں کے لیے نہیں احکم الحاکمین اور مالک الملک کے لیے کرتا ہے خالص عمل وہ ہوتا ہے جو دنیا کے لیے ہوتا ہے نہیں دنیا کے لیے نہیں آخرت کے لیے ہوتا ہے خالص عمل وہ ہے جو عارضی فلاح کے لیے نہیں ابدی فلاح کے لیے ہوتا ہے یہ اخلاص والا عمل ہے اور ایسے عمل کرنے والا حقیقت میں کیا ہے وہ مخلص ہے سمجھ میں آ گیا کہ اخلاص کا تصور کیا ہے کہ وہ نیت جو ہے نا وہ خالصتاً دنیا داری کی نیت نہیں ہے اگر آپ دیکھیں نا تو مطلب کوئی دنیاوی فائدے دنیاوی مقصد دنیاوی ترقی دنیاوی کامیابی یا اللہ کے ارد گرد جو ہمارے بندے ہیں نا ان کو خوش کرنے کے لیے کسی سٹیج اور پلیٹ فارم پہ جب عمل نہیں خالصتاً اگلی دنیا کی نیت سے جب عمل کیا جاتا ہے اور دنیا کی بجائے اللہ کی نیت سے جب عمل کیا جاتا ہے تو یہ اخلاص ہے اور جب عمل اس اخلاص کی نیت سے کیا جاتا ہے تو میں آپ کو بتاؤں پھر عمل عبادت بن جاتا ہے پھر عمل عبادت بن جاتا ہے مثلا آپ دیکھیں نا کہ ایک شخص کھاتے سبھی ہیں سارے لوگ ہی کھاتے ہیں نا لیکن جب کوئی شخص محض اس لیے کھائے کہ میں کھاؤں اور میں طاقتور ہوں اور پھر میں جہاد کروں یا میں دین کی اشاعت اور خدمت کا کام کروں ہے نا پھر سوتے ہم سب ہی ہیں لیکن اگر کوئی سونے والا رات کو صرف اس لیے سوئے کہ میں جلدی جلدی سو جاؤں اور پھر میں صبح اٹھ کے تہجد پر یا فجر پر میں فریش ہو کے سکون کے ساتھ اور خوشی اور خضوع کے ساتھ توجہ کے ساتھ نماز پڑھ لوں تو اس کا سونا بھی کیا بن جائے گا اس کا کھانا بھی کچھ نیت کیا ہے نیت اللہ کی عبادت اور خشوع اور خضوع یا اللہ کی خدمت یا اللہ کی رضا ہے تو یہاں پہ کھانا بھی کیا بن جائے گا کھانا بھی عبادت بن جائے گا سونا بھی عبادت بن جائے گا اگر کوئی ازواجی تعلق یا جسمانی تعلق قائم کرتا ہے وہ اس لیے قائم کرتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے نیک دیندار صالح اولاد دے گا تو یہ جسمانی تعلق بھی کیا بن جائے گا یہ بھی عبادت بن جائے گا یہ نیت ہے
یہ نیت ہے کہ جب نیت ٹھیک ہو جاتی ہے تو وہ عمل جو ہے اس کا درجہ جو ہے وہ عبادت تک بن جاتا ہے. اور اگر ہم دیکھتے ہیں نا تو یہ ہم جب سنت کا اتباع کر رہے ہوتے ہیں وہ بھی تو نیت ہی ہوتی ہے نا. سنتوں کو اتباع اتنا اجر کیوں ہوتا ہے؟ میں آپ لوگوں کو کئی دفعہ لیکچرز میں یہ بات کرتی ہوں کہ جب ہم کوئی کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے طریقے سے اپناتے ہیں تو وہ کیا بن جاتا ہے؟ وہ اجر اور ثواب کا اور نیکی کے حصول کا ذریعہ بن جاتا ہے اور وہ عمل عبادت بن جاتا ہے. ایسے بات کرتے ہیں نا اتباع سنت کی. مثلا دیکھیں پانی ہم نے پینا ہی پینا ہے, لیکن اگر پانی پینے والا بیٹھ جاتا ہے, کھڑا ہوا بندہ گلاس ہاتھ میں لے کے بیٹھ جاتا ہے, پھر تین گھونٹوں میں اور تین سانسوں میں پیتا ہے, اور محض اس لیے پیتا ہے. کیوں پیتا ہے؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح پیا تھا, تو وہ پانی پینا بھی اس کے لیے کیا بن جاتا ہے؟ سنتیں, ساری کی ساری سنتوں کا اتباع بھی نیت کی وجہ سے ان سنتوں کو اجر اور نیکی کے حصول کا ذریعہ بنا دیتے ہیں. اور وہ عمل جو ہم نے اپنے ڈیلی روٹین ڈے ٹو ڈے لائف میں کرنے ہی کرنے ہیں, وہ سب کے سب عمل اتباع سنت کی نیت کی وجہ سے عبادت اور اجر کا ذریعہ بن جاتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ سونا ہم سب نے ہے, اگر سوتے وقت ہم یہ نیت کر لیں گے کہ ہم فریش ہو کے اٹھیں گے اور جسم کا حق اٹھا دے کے اٹھیں گے, اور سوئیں گے کیسے؟ سوئیں گے ویسے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی دائیں کروٹ پر سوتے تھے اور ہاتھ اپنا اپنے چہرے کے نیچے رکھ کے جو پوسچر آپ کا ہوتا تھا, وہ پوسچر بھی ہو اور نیت بھی ہوتا, مجھے بتائیں سونا کیا بن جائے گا؟ عبادت پر عبادت کا اجر بن جائے گا. تو یہ نیتوں کی اہمیت ہے, یہ نیتوں کی اہمیت ہے. میں تو کہتی ہوں کہ نیت بالکل وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ کندن جیسے سونے کو کندن بنا دیتی ہے, تو اسی طرح نیت عمل کو جو ہے وہ نیکی بنا دیتی ہے. اور نیت کا پارس جب عمل کو چھو جاتا ہے نا تو وہ عمل سونا بن جاتا ہے. تو یہ نیتوں کا مقصد اور یہ نیتوں کی اہمیت ہے. اور آپ نے وہ حیات طیبہ کا واقعہ نیتوں کے حوالے سے سنا ہوگا نا کہ ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے گھر تشریف لے گئے تھے اور آپ نے وہاں پہ نا وہ روشن دان بنا ہوا دیکھا تھا, اور آپ نے پوچھا اس سے کہ تم نے روشن دان کیوں بنایا ہے؟ تو اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ میں نے روشن دان اس لیے بنایا بالکل کہ اس میں سے ہوا اور روشنی آئے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اگر تم اس روشن دان کو بناتے وقت نا یہ ارادہ کر لیتے اور یہ نیت کر لیتے کہ اس میں سے نا اذان کی آواز آئے گی, تو یہ روشن دان کا بنانا تمہارے لیے نیت کی وجہ سے کیا بن جاتا؟ تمہارے لیے عبادت اور اجر کا ذریعہ بن جاتا. اور دیکھو ہوا اور روشنی تو بہرحال آ ہی جانی تھی, تو یہ وہ نیت ہے. اور دیکھیں آپ حدیث کی کتاب سے پہلے آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ اس کو کیوں, تاکہ ہم پڑھنے سے پہلے یہ ارادہ کر لیں کہ ہم نے جو بھی کام سیکھنا ہے نا اس میں نیت ہم نے اپنی کریکٹ رکھنی ہے, تاکہ وہ عمل ہمارے لیے اجر اور ثواب اور ہماری نجات کا ذریعہ بن جائے. تو بہت ہی زیادہ یہ نیت کے اوپر اس حدیث میں معاملہ آتا ہے. اور اب ایک اگر فہرست سی آپ بنا لیں کہ جب نیت عمل کی درست ہوتی ہے تو پھر صحیح نیت والے کو اس سے کیا کیا ملتا ہے. نمبر ون, صحیح نیت سے کیے جانے والا عمل اجر اور ثواب کا ذریعہ بن جاتا ہے. عمل مباح ہے, جائز ہے, حلال ہے, لیکن وہ جو روٹین ڈے ٹو ڈے لائف کا عمل اگر اللہ کی رضا کی نیت اور جنت اور حصول کی نیت سے کیا گیا تو وہ عمل اجر کا ذریعہ بن جاتا ہے. یہ سب سے پہلا فائدہ ہے جو نیت کی اصلاح کا ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا, حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں نفع دیتا کوئی قول سوائے عمل کے. یعنی صرف منہ سے زبانی جمع خرچ کرتے رہو گے نا تو اس کا کوئی فائدہ, میں نے نماز پڑھنی ہے, میں نے روزہ رکھنا ہے, میں نے حج کرنا ہے, میں نے زکات دینی ہے, میں نے صدقہ خیرات کرنا ہے, میں نے عادت پہ دینا ہے, سمجھ میں آئی بات؟ نہیں نفع دیتا کوئی قول سوائے عمل کے. دوسرا آپ نے فرمایا اس کے بعد, نہیں نفع دیتا کوئی قول اور نہ کوئی عمل سوائے نیت کے. یعنی زبانی کہہ بھی دیا اور عیادت کر بھی لی, لیکن عیادت کیوں کی؟ کیونکہ وہ باس کی والدہ تھی اور دنیا کی ترقی کے لیے کی, تو بتائیں اب نیت کیا تھی؟ نہیں. حدیث کہتی ہے کہ جب تم اجر, ایک مومن جب دوسرے مومن کی عیادت کرنے کے لیے جاتا ہے تو صبح سے شام تک اس کے لیے 70,000 فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اور اس کے گناہ جھڑتے ہیں, اس نیت سے کیا تو وہ ارادہ کیا بن جائے گا, وہ عمل کیا بن جائے گا, وہ عبادت بن جائے گا. تو دوسرا حصہ حدیث کا کیا ہے کہ نہیں فائدہ دیتا کوئی قول اور نہ کوئی عمل سوائے نیت کے. اور پھر اس کا تیسرا حصہ ہے کہ نہیں فائدہ دیتا کوئی قول نہ عمل نہ نیت سوائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع کے. کہ نیت
بھی درست ہو گئی لیکن اگر وہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اور قرآن کے احکامات کے مطابق نہ ہوا تو بھی وہ اجر کا ذریعہ نہیں بنے گا. تو اسی لیے ہمیں علماء اکرام کا قول ہے کہ تم نیتوں کو سکھایا کرو کیونکہ نیت ہی عمل کو پہنچاتی ہے. پھر لوگوں کو تربیت کیا کرو, گائیڈ کیا کرو کہ ہر عمل میں وہ اللہ کی رضا کی نیت کریں. سوالوں کا جواب میں ان پہ دوں گی. ہر عمل سے پہلے نیت کیا کریں, لوگوں کو یہ گائیڈ کیا کرو, تم نیت کو سکھایا کرو کیونکہ عمل کو نیت ہی پہنچاتی ہے. لہٰذا یہ بہت زیادہ علامہ شبلی نغمانی رحم اللہ تو فرماتے ہیں کہ وہ عمل جو اللہ کی رضا سے کیا جائے وہ عبادت بن جاتا ہے. تو لہٰذا یہ وہ تصور ہے, پہلا فائدہ ہو گیا نیت کا یہ کہ جب نیت درست ہوگی تو عمل کیا بن جائے گا, عبادت بن جائے گا اور اجر اور ثواب کا ذریعہ بن جائے گا. دوسرا فائدہ نیت کی اصلاح کا یہ کہ جب عمل صحیح نیت سے ہوتا ہے تو ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے, وہ ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے. کیونکہ اگر نیت درست نہیں ہوگی تو وہ کیا ہوگا, وہ عمل ضائع ہو جائے گا, وہ عمل برباد ہو جائے گا. اس کا کو ہم نے پانی پیا, پانی پیا بس, جسم میں صرف پانی جائے گا, ثواب نہیں ہوگا. ہم کرتا اور کپڑے اور شوز اور موزے پہنیں گے تو ہم صرف کپڑے ہی پہنیں گے, ہمیں اس کا کوئی ثواب نہیں ملے گا. وہ عمل ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے جس میں نیت درست ہوتی ہے. اور میں ابھی پچھلے دنوں میں سورۃ توبہ پڑھا رہی تھی تو وہاں پہ ابھی لاسٹ لیسن میں ہمارے وہ آیا واقعہ غزوہ تبوک سے پہلے. آپ کو پتا ہے نا کہ وہ مسجد زرار بنائی گئی تھی, ابو عامر راہب فاسق جو ہے اس نے ایک مسجد بنانے کا اعلان کیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ ہم, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نا سیاسی مخالف تھا آپ کا, پولیٹیکل حریف تھا, ریلیجس حریف تھا آپ کا, دینی مخالف تھا, اور بہت زیادہ اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بغض اور عداوت تھی. تو فتح مکہ کے بعد جب اس نے دیکھا کہ اب تو بہت ہی دین پھیل گیا تو اس نے اپنی لاسٹ کوشش کی تھی. اس نے کہا تھا کہ مدینہ کے نا ہم سارے منافقوں کو جمع کر لیں تاکہ ہمارے پاس ایک مرکز بن جائے, ایک مدینہ کے منافقوں کا مرکز اور سینٹر بنانے کے لیے تاکہ وہاں پر وہ مل کے سازشیں کر کے مسلمانوں کو نقصان پہنچائیں یاسینوں کے. اس نے ایک مسجد بنانے کا اعلان کیا تھا اور اس نے اس کا جواز بھی دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس نے کہا تھا کہ یہ مسجد صرف اس لیے بنا رہے, ملمہ سازی کی نا اس نے, جھوٹ کی. اس نے کہا کہ مدینہ کی مسلمانوں کی آبادی تو بہت زیادہ ہو گئی ہے اور وہ مدینہ میں مسجد نبوی سے بہت دور ہو گئے ہیں, اور ایک تو سب کو اذان کی آواز بھی نہیں پہنچتی, اور پھر یہ کہ اتنی دور ہونے کی وجہ سے نا سب کے لیے باجماعت نماز کے لیے وقت پر پہنچنا مشکل ہو گیا. تو جو مضافات اور دور کے لوگ ہیں نا ان کی سہولت کے لیے اب ہم ایک اور مسجد بناتے ہیں. مقصد اور ظاہراً بہت اچھا تھا. اور پھر اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگوانے کے لیے اور تصدیق کرنے کے لیے اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ آپ اس کی انوگریشن کریں اور آپ اس کا افتتاح کریں اور اوپننگ سیرمنی کریں. آپ نے نہ کبھی کسی کی بدگمانی کی تھی, نہ دل پر کوئی کریت اور ٹوک کیا تھا, اور غیب کا علم بھی آپ کے پاس نہیں تھا. آپ نے چونکہ آپ کی مصروفیت بہت زیادہ تھی غزوہ تبوک کی تیاری کی, تو آپ نے کیا کہا تھا, آپ نے فرمایا تھا کہ میں تبوک سے واپسی پر اس کا افتتاح کر دوں گا. اور پھر واپسی پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیات کے ذریعے خبر دے دی تھی کہ یہ مسجد جو بنائی جا رہی ہے یہ صحیح نیت اور اغراض اور مقاصد سے نہیں بنائی جا رہی ہے, یہ فتنے کی نیت سے بنائی جا رہی ہے تاکہ منافقوں کا ایک مرکز اور گڑھ بن جائے اور اسلامی ریاست میں مسلمانوں کو نقصان اور گزین دینے کا معاملہ ہو. مطلب اور پھر اللہ نے حکم دیا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اطاعت کی تھی اور صحابہ اکرام کو بھیج کے اس مسجد کو گرا دیا گیا تھا اور ڈھا دیا گیا تھا. اور تاریخ کی حیات طیبہ کی تاریخ میں اس کا نام کیا ہے, مسجد زرار کے نام سے جانا جاتا ہے. یعنی وہ مسجد ہی جو ضرر دیتی ہے. اب سمجھ میں آ رہا ہے, مطلب ویسے آپ دیکھیں کہ مسجد بنانا اللہ کے ہاں کتنا افضل عمل ہے. کہ حدیث میں ہمیں کیا وعدہ ملتا ہے, حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی شخص زمین کے اوپر, ہاں جی, تو یہ مسجد زرار, اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مسجد زرار کے نام سے جانا جاتا ہے. مطلب مسجد جو ہے وہ بنانا کتنا افضل عمل ہے کہ حدیث میں ہمیں پتہ چلتا ہے مفہوم حدیث کا کہ فرمایا گیا کہ جو بندہ اللہ کی زمین پر اللہ کا گھر اور مسجد بنائے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل کا وعدہ فرماتا ہے. مسجد بنانا, مسجد کو صاف رکھنا, انتخر بیتی للطائفین والعاکفین, یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور اسماعیل کو حکم دیا تھا. مسجد کی آباد کاری کرنا, مسجد کی خدمت کرنا, یہ کتنا افضل کام ہے. لیکن یہی افضل اور یہی خوبصورت کام اگر کس نیت سے ہوا, غلط نیت سے ہوا, اور اس کے بنانے کے پیچھے مقصد کیا ہے, اس کے بنانے کے پیچھے مقصد اللہ کی رضا یا دین کی سربلندی یا لوگوں کو نماز کے ساتھ جوڑنا یا نمازیوں کے لیے سہولت کرنا, اگر مقصد یہ نہیں ہے اور مقصد فتنہ فساد ہو گیا, یہ نیت کی اہمیت ہے نا, تو وہی اتنا افضل اور اتنا خوبصورت عمل جو ہے وہ اللہ کے ہاں
क्या हो जाएगा, वो जाया हो जाएगा, वो नेकी बर्बाद गुना लाजिम का जरिया हो जाएगा। ये नीयत की अहमियत है, ये नीयत की अहमियत है कि वो अमल के हवाले से इतनी ज्यादा जरूरी है। और अगर आप बहुत सी चीजों पर देखें, सूरह माउन अगर पढ़ें तो सूरह माउन में अल्लाह ने क्या कहा है, फवाइलुल मुसल्लीन, हलाकत तबाही और बर्बादी नमाजियों के लिए। मतलब जब आप जरा सा भी गौर करें तो अकल हैरान होकर रह जाती है, नमाजी है, नमाज पढ़ रहे हैं, उनके लिए जहन्नम की गहरी खाई कैसी हो सकती है। अल्लज़ीना हुम युराऊन, वो नमाज किस मकसद से पढ़ते हैं, वो नमाज दिखावे के लिए पढ़ते हैं, अल्लाह को दिखाने के लिए पढ़ते हैं। ये नीयत है ना, मतलब नमाज तो वो उठक, वो तकबीर भी कह रहा है, वो हाथ भी बांध रहा है, वो रुकू और सुजूद भी कर रहा है, उठक बैठक रिचुअल सारा कुछ तो वैसा ही है जैसे एक दूसरा शख्स कर रहा है। लेकिन इसके दिल में क्या ख्वाहिश है कि मैं लोगों को दिखाऊं कि मैं नमाजी हूं, मैं लोगों को दिखाऊं कि मेरा रुकू और मेरा सजदा बहुत लंबा है और कितनी खूबसूरत मेरी नमाज है और मैं कितना नेकोकार हूं। और वो जो है वो अल्लाह को दिखाने के लिए कर रहा है। फर्क किसमें है, एक्टिविटी में तो कोई फर्क नहीं है, अमल में तो कोई फर्क नहीं है, सरगर्मी में कोई फर्क नहीं है, जाहिरतन अमल वही है। और वो नमाज का अमल जो जन्नत की कुंजी है, जो कयामत के दिन का पहला अमल है, ये अगर नियत दुरुस्त के साथ किया तो फिर निजात का जरिया बन जाएगा, और अगर नियत गलत हो गई तो फवैलुल लिल मुसल्लीन हो जाएगा। ये नियत है जो नियत के बदलने से इतना ज्यादा। और वो हदीस के अल्फाज है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आप मैं तुम्हें वो अमल ना बता दूं जो दज्जाल के फितने से भी ज्यादा बुरा अमल है, हाँ वो फितना ना बता दूं जो दज्जाल के फितने से भी बड़ा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि दज्जाल के फितने से बड़ा फितना कौन सा है, तो आपने फरमाया था रिया की नमाज, दिखावे की नमाज जो है वो दज्जाल के फितने से बड़ा फितना है। और पूछा गया कि दिखावे की नमाज क्या है, आपने फरमाया कि दिखावे की नमाज सिर्फ ये है कि कोई शख्स अपना रुकू महज इसलिए लंबा कर लेता है कि मुझे देख रहा है, कोई सजदा महज इसलिए लंबा कर लेता है, या कोई नमाज पढ़ता ही नहीं है और महफिल में सिर्फ इसलिए नमाज पढ़ने लग पड़ता है कि लोग क्या कहेंगे, हाँ लोग क्या कहेंगे, ये नमाज ही नहीं पढ़ती, या लोग कहें कि मैं नमाज पढ़ती हूँ, तो ये सारे का सारा नमाज के बावजूद। तो नीयत दुरुस्त जब होती है तो वो अमल जाया होने से बच जाता है, और अगर नीयत दुरुस्त ना हो तो वो सारे का सारा अमल बर्बाद होता है। हदीस के अल्फाज है, मुस्नद अहमद में हदीस है, मन सल्ला रुराया फकत अशका, जिसने नमाज इसलिए की कि वो दिखावा करता है उसने शिर्क कर दिया। मन सल्ला युराया फकत अशका, मन सौमा युराया फकत अशका, जिसने रोजा रखा कि वो लोगों को दिखाए तो उसने भी शिर्क किया। फिर आपने फरमाया मन तसद्दका युराया फकत अशका, जो सदका देता है कि वो लोगों को दिखाए उसने भी शिर्क कर दिया। तो ये वो अहमियत है जो सदके और खैरात और इसके हवाले से है कि अपनी नीयत को दुरुस्त रखना। और नीयत मेरा ख्याल है कितनी ज्यादा अहम है, और अल्लाह कितनी कदरदानी भी करते हैं और उसको जाया भी नहीं करता। सूरह तौबा ही मैं पिछले दिनों में पढ़ा रही थी तो उससे ही से मुझे एक और मिसाल याद आ रही है। आपको पता ना कि जब बहुत से लोगों ने सदका खैरात किया, हजरत अबू बकर ने किया, हजरत उमर ने किया, बहुत से अब्दुलरहमान बिन औफ ने किया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत की खुशखबरियां मिली, हजरत उस्मान को 8 दफा जन्नत की खुशखबरी, अब्दुलरहमान बिन औफ, अबू बकर, उमर रजी अल्लाह ताला ने अपने हाथ उठा के उनके लिए जन्नत की दुआएं और अल्लाह की रहमत की दुआएं की, तो फिर सहाबा इकराम को भी हिरस दिल में आया कि हम भी कोई नेकी करें। तो हजरत अबू वकील रजी अल्लाह ताला उन्होंने सारी रात फिर वो एक यहूदी का कुआं जो है वो चलाया था, और एक साख खजूरें मिली थी, और आधा साख खजूरें जो है वो घर वालों को दे आए थे क्योंकि घर में भी फाका था, और बाकी आधा सा जो है वो ले आए थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सुभाना ताला को ये नीयत थी, ये नीयत का वो पारस था ना जो हजरत अबू वकील के अमल में आ गया था, जिसकी वजह से अल्लाह सुभान ताला ने कुरान में ना हजरत अब्दुल रहमान, ना हजरत उस्मान, ना हजरत अबू बकर, ना हजरत उमर, किसी के इन्फाक का तस्करा किस्सा कुरान में मौजूद नहीं है। अल्लाह ने किसका तस्करा कर दिया, वो जो आधा सा खजूरे लेकर आए थे ना, अल्लाह ने उनका तस्करा जो है वो जिक्र खैर सूरह तौबा की शक्ल में कायम कर दिया। देखा कि ये नियत कितनी इंपॉर्टेंट है। जब खलूस बहुत ज्यादा था ना, और ईसार और खलूस ये दो चीजें हैं, जब ये दो चीजें अमल में आती हैं और जितना ज्यादा खलूस होता है ना उतना ही अल्लाह कदरदान जो है ना उसका अजर ज्यादा देता है और उसका सवाब ज्यादा मिलता है। अल्लाह सुबहाना ताला ने हजरत अबू वकील रजी अल्लाह ताला की वो आधा सा खजूरों जो है उनकी तारीफ फरमा दी, और जिन मुनाफिकों ने इनका मजाक उड़ाया था उनके लिए अल्लाह सुबहाना ताला ने फरमाया कि अल्लाह उनका मजाक उड़ाने के लिए काफी हो जाएगा। ये नियतें हैं जो अमल को कैसे कैसे बदल के रख देती हैं। तो लिहाजा ये जरूरी ज़हन नशीन कर लीजिए, मेरा ख्याल है वो तवील हदीस तो आप सभी दोहरा लीजिए कि नियत अगर दुरुस्त हो जाए तो अमल जाया नहीं होता,
لمبی حدیث آتی ہے میں مفہوم بتا رہی ہوں کہ آپ کو آپ نے فرمایا کہ تین لوگوں کا مقدمہ نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور قیامت کے دن پیش ہوگا ایک مالدار کا ایک عالم کا اور ایک شہید کا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس صاحب مال شخص سے پوچھے گا کہ بتا میں نے تجھے اتنا مال دیا تھا تو تُو نے اس مال کا کیا کیا تو وہ صاحب مال شخص کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تُو نے جو مجھے مال دیا تھا اس کو تو میں صبح و شام لوگوں کے اللہ تیری رستے میں خرچ کرتا تھا تو اللہ کیا کہے گا نہیں تو جھوٹ بولتا ہے تُو نے تو صرف اس لیے خرچ کیا تھا کہ لوگ کہیں کہ تُو بڑا سخی ہے اور لوگ کہیں کہ تو بڑا جنرس ہے اور تو بڑا صاحب ثروت ہے اور تیری سخاوت کے ڈنکے اور چرچے بچے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے تو نے جس نیت سے وہ عمل کیا تھا وہ میں نے تجھے دنیا میں دے دیا یعنی تیری سخاوت کی شہرت ہو گئی اور پھر حکم دیا جائے گا اس کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں پھینک دو پھر اس عالم سے پوچھا جائے گا اور شہید سے پوچھا جائے گا شہید سے اللہ کہے گا کہ میں نے تمہیں اتنی طاقت قوت جوانی سے دی تھی تو نے کیا کیا تو وہ کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں نے اس کو ٹھکانے لگایا میں نے تیرے دین کی خاطر جو ہے وہ اس کو قربان کیا اور میں نے شہادت کے مرتبے پر فائز ہوا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے نہیں تو جھوٹا ہے تو نے تو یہ صرف اس لیے کیا تھا کہ لوگ کہیں کہ تو بڑا بہادر ہے تو بڑا دلیر ہے تو بڑا جرات مند ہے تو نے تو دنیا کو دکھانے کے لیے اور دنیا کے پتہ نہیں میڈلوں کے لیے یہ کام کیا تھا اور پھر تو نے جو چاہا تھا میں نے تجھے دنیا میں دے دیا تجھے دنیا کے تمغے بھی مل گئے تجھے دنیا کے میڈل بھی مل گئے اور تیرے چرچے بھی ہو گئے اور اس شہید کو بھی جو مسلمانوں کے ساتھ شاید میدان جنگ میں لڑتا ہوا لیکن دنیا کی خاطر مرا تھا اس کو بھی منہ کے بل جہنم میں ڈال دیا جائے گا عالم سے پوچھا جائے گا اللہ عالم سے کہے گا کہ بتاؤ میں نے تمہیں اتنا علم دیا تھا تو تم کیا کرتے رہے وہ کہے گا اللہ میں صبح و شام لوگوں کو دین کا علم سکھاتا رہا اور تیری باتیں بتاتا رہا تو اللہ کہے گا نہیں تو نے تو صرف اس لیے کیا تھا کہ لوگ کہیں تو بڑا عالم ہے تو بڑا فصیح البیان ہے تو بڑا زبردست آریٹر ہے تیرا زور بیان بڑا ہے تیرا لطف انداز بڑا ہے تو اپنی شہرت اور ناموری کے لیے یہ کرتا رہا اور تو نے جو چاہا تھا میں نے دے دیا اللہ دنیا میں تو ریوارڈ دے دیتا ہے اور پھر اس عالم کو بھی جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے گا تو سمجھ آیا دوسری چیز کہ جب عمل میں نیت درست ہوتی ہے تو وہ عمل کیا ہوتا ہے نمبر ون وہ عبادت بن جاتا ہے اور اگر عمل میں نیت درست ہوتی ہے تو وہ عمل ضائع ہونے سے بچ جاتا ہے اور پھر عمل میں نیت جب درست ہوتی ہے تو اس کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اس اخلاص کی وجہ سے اور خلوص کی وجہ سے مخلص شخص جو ہے نا وہ شیطان کے اکساہٹوں اور وسوسوں سے بھی بچ جاتا ہے وہ ہم مکالمہ پڑھتے ہیں نا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا تھا اور سجدے کا حکم دیا تھا تو شیطان کو روکا گیا تھا اور کہا گیا تھا اس نے نہیں کیا تھا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کا اور اللہ کا بہت لمبا سا مکالمہ ہوا تھا اور اس موقع پر اس نے کیا کہا تھا کہ میں نا اس انسان کو اور ابن آدم اور ان کی نسل کو آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے میں خود بھی آؤں گا میں ان کو امیدیں دلاؤں گا سانجے لگاؤں گا اس نے پورا اپنا چارٹر اور اپنا طریقہ بتایا تھا لیکن اس موقع پر اس نے اللہ سے کہا تھا کہ میری ان ساری چالوں سے کون بچے گا عباد اللہ المخلصین اللہ جو تیرے مخلص بندے ہوں گے نا اپنے عمل کے پیچھے نیت کون سی رکھیں گے اپنی نیتوں کو تیرے لیے خالص کریں گے اپنے عمل کو تیرے لیے خالص کریں گے نہ میری چالوں سے صرف وہی بچیں گے تو یہ تیسرا فائدہ ہے اپنی نیت کو اللہ کی خاطر خالص کرنے کا کہ اخلاص کی وجہ سے ایک بندہ شیطان کی اکساہٹوں اور وسوسوں سے بچ جاتا ہے اور وہ بھی دہرا لیجئے نا کہ علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے تو لہذا پھر سے ریپیٹ کر دوں ہاں جی پھر دیکھ لیجئے علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے تو ایک خلوص والا عمل چاہے چھوٹا ابھی ہم نے دیکھا حضرت ابو وکیل کتنی تھوڑی سی کھجوریں ہیں نا لیکن وہ کیا تھا اس میں اخلاص کا ایک قطرہ تھا تو وہ کتنے بڑے بڑے اعمال پر بھاری ہو گیا اچھا جی جو چوتھا فائدہ عمل میں نیت کو درست کرنے کا ہے ہاں جی چوتھا فائدہ جو نیت کو خالص کرنے کا ہے وہ چوتھا فائدہ یہ ہے کہ جب ہماری نیت اللہ کی خاطر خالص ہو جاتی ہے
جب ہم اللہ کی خاطر نیت خالص کر کے عمل کرتے ہیں تو اس کا اگلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ عمل کرنے کے بعد مایوسی کا امکان نہیں ہوتا. مایوسی کا امکان نہیں ہوتا, مایوسی ڈپریشن اور انگزائٹی کا امکان نہیں ہوتا, اور ساتھ یہ کہ عمل میں استقامت اور ثابت قدمی جو ہے وہ اس کا امکان بڑھ جاتا ہے. میں آپ کو نا مثال سے بات سمجھاتی ہوں. مثلا آپ دیکھیں کہ جب کوئی بھی شخص عمل یا کام کوئی کرتا ہے تو اس کام کے کرنے کوئی اس کا کوئی ہمیشہ گول, کوئی ٹارگیٹ یا کوئی اس کا ایک مقصد ہوتا ہے جس کی خاطر وہ کرتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا کہ کوئی ایک کاز ہوتی ہے جس کے پیچھے کام کرتا ہے. لیکن جب کوئی شخص کام کرتا ہے اور محنت کرتا ہے, کوشش کرتا ہے, سٹرگل کرتا ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ وہ اپنے اس ایمبیشن اور اس مقصد کو حاصل ہی کر لے. کیا خیال ہے, ضروری ہوتا ہے کہ ہم اچیو کر ہی لیں جو ہمارا گول یا ہمارا ایمبیشن ہوتا ہے؟ کبھی محنت کرنے والا کامیاب ہو جاتا ہے اور کبھی ناکام ہوتا ہے. اگر وہ ناکام ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ مایوس بھی ہوتا ہے, ڈپریس بھی ہوتا ہے, ڈس اپوائنٹ بھی ہوتا ہے, اور کیا کرتا ہے, اپنی کوشش کو چھوڑ دیتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے نا, کیونکہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ خالصتاً ایک دنیا کا کوئی پرپز ہوتا ہے جو اس نے اپنی مد نظر رکھا ہوتا ہے. میں مثال سے کئی دفعہ بات سمجھایا کرتی ہوں. آپ دیکھیں کہ ایک خاتون ہے نا, وہ خاتون جو ہے وہ شادی اس کی ہوئی ہے اور وہ اپنے گھر میں اپنے شوہر کی اور اپنے سسرال والوں کے گھر کے کام کاج کرتی ہے, پکاتی ہے اور سارے گھر کے کام کاج کرتی ہے, اور بہت گھرستی میں افیکٹولی وہ سارا کچھ کرتی ہے. اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ میں نئی نئی بیاہ کے آئی ہوں اور یہ جو شوہر ہے نا یہ مجھ سے راضی ہو جائے, اور مطلب مجھ سے محبت کرنے لگے, یا میری کوئی جگہ اس کے دل میں بن جائے, یا یہ سسرال والے مجھ سے راضی ہو جائیں. کیا خیال ہے, اس نیت سے وہ کر رہی ہے, اور صبح شام وہ ایسے جیسے روبوٹس کی طرح بھاگتی پھرتی ہے. لیکن کیا خیال ہے, ہمیشہ ایسا ہو ہی جاتا ہے؟ کئی دفعہ نہیں بھی ہوتا نا, اور کئی دفعہ فوراً نہیں ہوتا, ذرا دیر سے ہوتا, اور کئی دفعہ واقعتاً ہوتا بھی نہیں ہے جو وہ چاہ رہی ہوتی ہے, جیسے وہ چاہ رہی ہوتی ہے. اب اگر وہ ان کو خوش کرنے اور سسرال کے دل میں گھر کرنے کے لیے کر رہی ہے تو تھوڑی دیر کے بعد کیا ہوگا, وہ جب نہیں کریں گے تو پھر اس کے دل میں ضرور ہی شیطان یہ وسوسہ ڈالے گا, یہ تو پتہ نہیں کو پتھر کا بنا ہوا ہے, میں نے نہیں کرنا. اب اس کا وہ 6 مہینے کرے گی, سال کرے گی, اور وہ پٹخ کے پھینکے گی, میں نے نہیں کرنا. کبھی ساس سے بدگمان ہو جائے گی, کبھی اپنے سسر سے یا اپنے شوہر سے, کہ نہیں ان لوگوں کو تو فرق ہی نہیں پڑتا, میں تو الٹی بھی لٹک گئی ہوں, میں تو اپنی کھال کا جوتا بھی ان کو بنا کے دے دیا, ان کو تو فرق ہی کوئی. شی وڈ ڈو واٹ, ایک تو وہ ڈس اپوائنٹ بھی ہوگی, ڈپریس بھی ہوگی, مایوس بھی ہوگی, نا امید بھی ہوگی, اور وہ کرنا چھوڑ بھی دے گی. ایسے ہی ہوگا نا. لیکن آن دا کانٹری, اگر وہ شوہر کی رضا کے لیے نہیں, ان کے دلوں میں گھر کرنے کے لیے نہیں, اس کو اللہ کا حکم سمجھ کے اور اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہے. وہ حدیث ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک عورت جب اپنی شوہر کی خدمت میں لگی ہوتی ہے تو کہاں ہوتی ہے, وہ اپنے رب کے قریب ترین ہے, اللہ کے قرب کے لیے کر رہی ہے, اپنا فریضہ دین سمجھ کے کر رہی ہے, حکمت خدا بندی سمجھ کے کر رہی ہے. تو پھر کیا ہوگا, دنیاوی نتائج نہ مرتب ہونے پر کیا وہ ڈپریس ہوگی, ڈس اپوائنٹ ہوگی, مایوس ہوگی؟ نہیں ہوگی نا, کیونکہ وہ ان کے لیے تو کر ہی نہیں رہی تھی. وہ کس کے لیے کر رہی تھی؟ وہ تو ان کے رب کے لیے کر رہی تھی, جس نے سن بھی لیا, جو سمیع بھی ہے, بصیر بھی ہے, خبیر بھی ہے, علیم بھی ہے, اور پھر کیا ہے, وہ بہت بہترین الودود ہے. تو جب وہ دنیا کے لوگوں کی بجائے اللہ کی رضا اور نیت کے لیے کر رہی ہے, اور دنیاوی نتائج کے بجائے اپنی جنت کے حصول اور اخروی نتائج کے لیے کرتی ہے نا, تو پھر کیا ہوگا, نا امیدی اور مایوسی ہے نتائج کے نہ ملنے پہ, اور کیا ہوتا ہے, ثابت قدمی بھی رہتی ہے, کیونکہ میں ان کے لیے تو کر ہی نہیں رہی, میں یہاں کے نتائج کے لیے تو کر ہی نہیں رہی, میں کر وہاں کے نتائج کے لیے رہی ہوں, اور وہ انشاءاللہ میرے لیے اللہ کے کرامات لامے کی کتاب میں درج ہو رہے ہیں. اور پھر میں آپ کو بتاؤں, ان دا اینڈ ہوتا کیا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا ٹرائی اگین, اور وہ جو کہتے ہیں سلو اینڈ سٹیڈی ونز دا ریس, اس ثابت قدمی کی وجہ سے اس کو کیا ملتا ہے, اس کو دنیا میں بھی اس کا نتیجہ جو ہے وہ مل جاتا ہے. جب وہ آخرت پہ نظر رکھتی ہے تو اس ثابت قدمی اور استقامت کی وجہ سے اس کی دنیا بھی بدل جاتی ہے اور اس کی آخرت بھی سنور جاتی ہے. اور دنیا میں نیت رکھنے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, اس کی دنیا بھی نہیں سنورتی اور اس کی آخرت بھی نہیں سنورتی. تو یہ وہ نیت کا مقصد ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کو گنجے بتائیں. ورنہ یہ ساری باتیں جب اللہ ہمیں قرآن اور حدیث سے بتاتا ہے, اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے کہ میں کس نیت سے عمل کرتی ہوں؟ اول تو اللہ کو ہمارے عمل کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو ہمارے عمل کی ہے کوئی ضرورت؟ ہماری عبادات کی ضرورت نہیں, ہمارے عمل کی ضرورت نہیں. اللہ تو غنی ہے نا, اللہ کہتا ہے تم سارے, تمہارے اگلے پچھلے اوپر نیچے جن ان سارے, جو ساروں میں سے نیکوکار ہے اس کی طرح بھی ہو جاؤ تو میری کائنات میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا.
اللہ کو تو ہماری عبادات کا ہماری ذکر کا ہمارے سجدوں کا ہمارے اعمال کا کسی چیز کی ضرورت عمل کی ضرورت نہیں تو عمل کی نیت کی اس کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہمیں کیوں بتایا جاتا ہے کیونکہ اس نیت کے اصلاح سے ہماری دنیا بھی سنورتی اور ہماری آخرت بھی سنورتی ہے امید ہے کہ میں یہ بات کنوے کرنے میں کامیاب ہوگی ہوں چار فائدے کیا ہیں نیت درست ہوگی تو عمل عبادت بن جائے گا دوسرا فائدہ یہ کہ نیت درست ہوگی تو عمل ضائع ہونے سے بچ جائے گا تیسری نیت یہ کہ نیت درست ہوگی تو شیطان کے وسوسوں اور اکساہٹوں سے محفوظ ہو جائیں گے اور چوتھی بات یہ کہ نیت درست ہوگی تو عمل کرنے پر مایوسی اور ناامیدی کا امکان نہیں ہوگا اور عمل میں استقامت ہوگی بہرحال جی یہ سارا کچھ بتانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی حقیقت جو بتا دی وہ یہ بتا دی کہ جو ہجرت کرے گا دنیا کے لیے اس کو دنیا کا اجر مل جائے گا اور جو آخرت کے لیے کرے گا اس کو آخرت کا اجر ملے گا اصل میں میرا رب جو ہے نا وہ قدردان بہت ہے ریوارڈ وہ ضرور کرتا ہے جب کوئی شخص دنیا کے ارادے سے کرتا ہے تو رب کیا کرتا ہے اس کی دنیا کی کوششوں کاوشوں میں برکتیں دے کے اس کو دنیا کے نتائج مرتب کر دیتا ہے لیکن جب آخرت کے نتیجے سے کرتا ہے تو پھر اس کو دنیا اور آخرت دونوں میں دیتا ہے اور اس کا تقابلہ آپ یوں دیکھ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نا اس میں بھی فرماتے ہیں کہ میں یورد دنیا جو دنیا کا ارادہ کرتا ہے ہم اس کو دنیا میں دیتے ہیں سورہ عمران کی آیت نمبر 145 میں آتا ہے لیکن مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے جو ایک بچہ ایک طالب علم ہے جو پڑھتا ہے پڑھائی میں بہت محنت کرتا ہے مشقت کرتا ہے راتوں کو دنوں کو محنت کرتا ہے لیکن اپنی تعلیم کے سارے مراحل میں محنت اور مشقت محض اس لیے کرتا ہے کہ اس کو کوئی اچھا سا جاب مل جائے گا یا اس کی ناموری ہوگی یا اس کو پیسے بہت کمائے گا تو بیکاز آف آل دیٹ اللہ کیا کرے گا ہاں اللہ اس کو دنیا میں اس کی محنت کا اجر اور ریوارڈ دے دیتا ہے لیکن آن دا کنٹراسٹ اگر کوئی تعلیم اور علم حاصل کرنے والا اس نیت سے پڑھ رہا ہے کہ میرے لیے رزق حلال کمانا آسان ہو جائے گا اور میں لقمہ حرام سے بچ جاؤں گا یا میں کما کے اس مال میں سے کچھ اپنے حقوق العباد پر خرچ کروں گا یا اللہ کی دین کے لیے خرچ کروں گا یا میں حرام کاریوں سے بچوں گا تو اس کو کیا خیال ہے دنیا میں ملے گا اس کو دنیا میں بھی ملے گا اور اس کو آخرت میں بھی ملے گا تو جو دنیا کی نیت سے کرتا ہے اللہ اس کو دنیا میں ری پے کرتا ہے ساری کی ساری دنیا جو محنتیں مشقتیں کر رہی ہیں ان کو ریوارڈز ان کے دنیا میں ملتے ہیں نا لیکن ان کے لیے کیا ہے وہ جلال سورہ بقرہ میں فرماتا ہے لا خلاق لہم فی الاخرہ دنیا میں پھر اس کا ریوارڈ اور ریٹرن مل جاتا ہے لیکن آخرت میں اس کا حصہ کوئی نہیں رہتا تو لہٰذا یہ تصور جو ہے وہ یہاں پہ سمجھایا جا رہا ہے لیکن اب اس حوالے سے نا کئی دفعہ جب یہ حدیث پڑھتے ہیں تو کچھ لوگوں کے دلوں میں یہ خیال ضرور ہی آتا ہے کہ ہم نے کچھ عمل جو ہیں وہ دنیا میں یہ سارا کچھ سننے پڑھنے اور قرآن پڑھنے سے پہلے ہم جو نیکیاں کرتے رہے تھے وہ ہم اتنے اسپیسیفائی ہو کے کانسنٹریٹ اور فوکس ہو کے نیتیں تو نہیں کرتے تھے تو پھر اس کا معاملہ کیا ہوگا اس کا معاملہ کیا ہوگا مثلا آپ دیکھیں کہ بہت سی خواتین نے بچوں کو دودھ پلایا ہوگا لیکن وہ ایک ماں بہت دفعہ دودھ پلاتی ہے اس لیے پلاتی ہے کہ جی ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ دودھ پلانا ضروری ہے اور بچے کی صحت جو ہے وہ بھی ٹھیک رہے گی اور اس کو گیسٹرونٹرائٹس نہیں ہوگا یا ایزما سے اس کی الرجی سے بچ جائے گا اور میں بھی ذرا سلم میں اسمارٹ ہو جاؤں گی اور میری بھی ذرا اسینشیل ڈائٹنگ ہو جائے گی جس کو سمجھ اور شعور اور وہ کہتے ہیں کہ جی یہ لیکٹیشن جو ہے وہ بریسٹ کینسر سے مطلب جو بھی اس کا کوئی دنیاوی مقصد ہے بہت سے لوگوں ان کاموں کے لیے کیا ہوتا ہے جی میری گائنیکولوجسٹ نے مجھے کہہ دیا اٹس ویری امپورٹنٹ اب اگر اس نیت سے کیا ہوا ہوا تو پلایا تو دودھ ہی ہے پھر کیا ہوگا اجر ملے گا کہ نہیں ملے گا ہے نا اب قرآن کے تعلق سے پہلے اگر ہم اپنا ماضی یا اپنا وہ دور دیکھیں تو مطلب ٹھیک ہے ابھی بھی برے ہیں اور بہت کمیاں اور کوتاہیاں ہیں اللہ اب بھی بخش دے اور اللہ اصلاح کر دے اور تربیت اور تزکیہ کر دے اور تب بھی بہت برائیاں تھیں لیکن کچھ اچھے کام تو تب بھی کیے نا تو کیا ان اچھے کاموں کا اجر ملے گا کہ نہیں ملے گا کیونکہ تب نیتیں اتنی خالص اور اتنی فوکس تو نہیں تھی نا ہم ہر کام کرنے سے پہلے ایسے ڈائریکٹلی تو نہیں اور ابھی بھی بہت سے کاموں سے پہلے ہم ایسے نہیں نیت کر رہے ہوتے تو بس ایک تو میں آپ کو ضروری مشورہ دوں گی کہ صبح اٹھتی ہیں نا تو بس اس وقت ایک جنرل سا تصور ضرور ہی اپنے ذہن میں لایا کریں کہ اللہ آج مصروفیات اعمال میں شاید میں ہر عمل سے پہلے تو شاید نہیں نیت کر سکوں گی اور فوکس نہیں بھی کروں گی لیکن بس میرے آج کے سارے کام نا تیری خاطر ہی ہوں گے اگر میں ہر عمل
سے پہلے اسپیسیفائی کر کے نیت نہ بھی کروں نا تو بس میں شروع میں ہی آج تجھے بتا رہی ہوں میں جتنے بھی عمل کروں گی نا انشاءاللہ اللہ تیری رضا کے لیے کروں گی اور مجھے توفیق دینا کہ میں دنیاوی نیت سے بچ جاؤں تو انشاءاللہ پھر ہماری وہ اجتماعی سی ہماگیر سی نیت بھی اللہ کے اجر کا ذریعہ انشاءاللہ ضرور بنے گی لیکن وہ پیچھے والوں کے حوالے سے کہ ان کا کیا ہوگا کیا کہیں وہ ضائع تو نہیں ہو جائیں گے مجھے تو بہت زیادہ امید ان حدیث سے ہوتی ہے نا کہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص نان مسلم تھا اور وہ کافر تھا اور وہ دائرہ اسلام میں جب داخل ہوا تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پوچھا تھا اس نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں دائرہ اسلام میں داخل ہوں گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ میرے ساتھ کیا کرے گا تو اللہ نے کیا کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے گناہوں کا کیا ہوگا جو میں دور جاہلیت میں گناہ کرتا تھا ان کے ساتھ کیا ہوگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تمہارا قبول اسلام تمہارے گزشتہ گناہوں کو مٹا دے گا یعنی تم جب کلمہ پڑھ کے اس پرانے دین کو خیر آباد کہہ کے یو واکنگ آؤٹ آف دیٹ ریلیجن اور تم دائرہ اسلام میں دروازہ اسلام کا کھول کے تم اس دین میں داخل ہو گیا تو تمہارا یہ داخلہ ہی جو ہے نا وہ تمہارے گزشتہ گناہوں کو بخشوا دے گا اب جب اس کو فوراً لگا کہ وہ میرا پچھلا کچا چٹھا تو سارا ڈیلیٹ ہونے لگا ہے تو اس نے فوراً ہی کیا کہا اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فوراً ہی کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تو اپنے دور جاہلیت میں کچھ نیکیاں بھی کی تھیں تو وہ جو خانہ کعبہ کے متولی تھے وہ تو حاجیوں کو پانی بھی پلاتے تھے اور وہ نیکی سمجھ کے کرتے تھے اور بہرحال ہر گناہگار سے گناہگار شخص کوئی نہ کوئی بھلا چنگا کام تو کر رہا ہوتا ہے تو اس نے فوراً ہی کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے تو اپنے دور جاہلیت میں کچھ نیکیاں بھی کی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری سی بات فرمائی آپ نے فرمایا تم اسلام میں اپنی سابقہ نیکیوں کے ساتھ داخل ہو گئے تو اگر وہ جو بالکل ہی کافر تھا اور جو نان مسلم تھا وہ اپنی سابقہ نیکیوں کے ساتھ داخل ہوگا اور اللہ ان کا ریوارڈ اس کو اللہ اس کے لیے دیں گے تو انشاءاللہ ہم جو انہیں کے سامنے دائرہ اسلام میں رہ کے نیکیاں کی ایمان کی حالت میں کی کلمہ پڑھنے کی حالت میں کی تو انشاءاللہ میرا رب ان کو ضائع نہیں کرے گا ان کی قبولیت کے لیے اسپیسیفکلی دعا بھی ضرور ہی کیا کریں استغفار بھی کیا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو چھوٹے بڑے اچھے عمل ہم نے کیے اور شاید ان میں اتنا اخلاص نہیں تھا یا ان میں اتنی اسپیسیفائڈ فوکسڈ نیکیاں کا ارادہ نہیں دیتا تو اللہ تو ان کو بھی قبول کر لینا تو ان کی قبولیت کی کیونکہ حدیث ہمیں اور قرآن میں کیا سکھاتی ہے کہ صرف نیک عمل کرنے نہیں ہیں عملوں کا کیا کرنا ہے عمل کی قبولیت کی دعا بھی کرنی ہے کیونکہ خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام یرفع ابراہیم القواعد من البیت اسماعیلہ کیا کر رہے تھے اتنی بڑی رب کی اپوائنٹڈ نیکی دینے کے بعد بھی کیا کر رہے تھے ربنا تقبل منا اللہ قبول کر لے تو اپنی کرنٹ نیکیوں پہ روز صبح اٹھ کر نیت اور ارادہ بھی کیا کریں پھر ان کی قبولیت کی دعا بھی کیا کریں اور گزشتہ جو ہم نے اخلاص کے بغیر کی تھی ان کے لیے بھی ضرور قبولیت کی دعا کیا کریں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين ثم